عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر، سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ۔ یہ دین ہے جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم۔ نال متی تیرا سین کر یہ قبر ابدن ابدا۔ یہ غلام رسول ایشن سوری راج پر دران، سوری ڈسٹرکٹ دران، سوری ڈسٹرکٹ کپور کے سوری کشیر سے دران، لیکن یہ ہوت سے کیا جاتے اگر ایسا ہے خدا کو ایسا ونان یہ قوم گسی قوم گسی ایسن خدا کو بسمو دلس من کے ایسی زبر سے دعا سکوا یہ کو اثر علاوہ